السلام علیکم ناظرین، سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا بڑے بھائی کلیم زیدی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کا jaunpurazza.com کی. سب سے پہلی خاص بات یہ کہ سوسخانی آج کے وقت میں یہ صرف اناؤنسمنٹ جیسی چیز بن کے رہ گئی ہے، اور چونکہ ابا دادا کرتے آئے تھے ایک رسم ہے، اسی کو نبھاتے ہوئے ہم لوگ چلے آ رہے ہیں. خیر، ان کا اس لیے شکریہ ادا کروں گا کہ ایک جو چیزیں دھیمی جو ایک خاص چیز جو دھیمے دھیمے بالکل چھپتی جا رہی ہے، اس کو ان لوگوں نے پھر سے پروموٹ کرنے کی کوشش کی، اور اس مطلب بالکل بے جان چیز کو آہستہ آہستہ ان لوگوں نے جان ڈالنے کی کوشش کی، اور اس کے لیے یہ جو ہے کہ تعریف کے مستحق ہیں اور قابل تعریف بھی یہ اور ان کی پوری ٹیم، اور خیر پورے شہر کو الحمدللہ انہوں نے کور کر رکھا ہے، چاہے وہ محرم ہو یا غیر محرم. خیر، آج انہوں نے موقع دیا ہمیں آؤٹ ڈور شوٹ کرنے کا، اور سوسخانی کی پہلی، میرے خیال سے شاید جونپور کی پہلی شوٹنگ میرے خیال سے شاید یہ ہوگی، سوسخانی کی بالکل پہلی جو اس طریقے سے ہوگی. آج کی شوٹنگ کا عنوان جو ہمارا یہ خاص طور سے یہ ہے کہ 20 رمضان بالکل قریب ہے، آنے والی ہے، روزے شہادت مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام بالکل قریب ہے، انہیں کی شہادت کے عنوان سے دو کلام میرے عزیز اور میرے چھوٹے بھائی اور میرے اسٹوڈنٹ بھی رہے ہیں کسی زمانے میں، اس وقت وہ ایران میں ہیں، جناب طالب صاحب جونپوری عرف قدر عباس اس وقت ایران میں ہیں، درس لینے کے لیے گئے ہوئے ہیں. آپ لوگ ان کے لیے بھی دعا فرمائیں کہ اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. اور فقط السلام، خدا حافظ. شور ہے آج کوفے میں برپا، قتل سجدے میں حیدر ہوئے ہیں، رو رہی ہیں لہد میں بھی زہرا، قتل سجدے میں حیدر ہوئے ہیں. گھر میں علی کے کیسی مصیبت یہ چائی ہے، گھر میں علی کے کیسی مصیبت یہ چھائی ہے، زینب یتیم ہو گئی، خالق دہائی ہے، زینب یتیم ہو گئی، خالق دہائی ہے.